فرمائیے کہ بچے عالم باعمل بنے اور قوم کا رہنما اور رہبر بنے. رب العالمین ان میں عمل کو پہلے توفیق دے کے قوم و ملت کو عمل کی صلاح دے. آمین آمین یا رب العالمین. ماشاءاللہ الحمدللہ یہ دھانور کی سرزمین ایک چھوٹی سی بستی ہے اس میں جہاں دنیاوی تعلیم ہو رہی ہے اسی جگہ پہ ایک دینی ادارہ ہے اور الحمدللہ ہمارے جو مدرسے کے دیکھ ریکھ کرنے والے غازی اعلیٰ ہیں انہوں نے کہا اس سال بچے سات بچے صرف سے قرآن مکمل کیے ہیں. الحمدللہ بڑی خوشی کی بات ہے. رب العالمین اس ادارے کو باحیا قائم رکھے آنی والی نسلوں کے لیے ایک مشعل راہ بنے. آمین آمین یا رب العالمین. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى وصحبه أجمعين الأكرمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الشمس والقمر بحسبان. وقال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد: كنتم خيرا للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر صدق الله العظيم. وبلغنا
ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله والحمد لله والحمد لله رب العالمين. سبحان الله سبحان الله. محترم سامعین کرام، معزز بزرگ حضرات اور نوجوان ساتھیوں، بالخصوص اسٹیج پر جلوہ افروز جلیل القدر علماء کرام، خطباء عظام، ناطقہ حضرات، شعراء کرام، نقیب جلسہ، دانشوران قوم و ملت، محبان اہل سنت اور سینکڑوں کی تعداد میں تشریف لائے عاشقان رسول، محبان اولیاء، غلامان غوث اعظم و غریب نواز، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا نہایت ہی فضل اور کرم ہے اور اس کے پیارے محبوب رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم کی لطف عنایت ہے کہ آج آپ عاشقان رسول، محبان اولیاء، غلامان غوث اعظم کے درمیان میں سنی مسلم جماعت کی دعوت پر اور حضرت علامہ مولانا دلشاد رضا صاحب قبلہ اور حضرت مولانا معظم صاحب قبلہ کی دعوت پر حاضر ہونے کی توفیق اور سعادت نصیب ہوئی ہے اور جن حضرات نے بڑے ہی عقیدت و احترام کے ساتھ آج اس مدرسے کا سالانہ جلسہ منعقد کیا، جس میں بحمد اللہ تعالی 7 طلباء نے دستار و سند حفظ حاصل کی ہے، جس پر علماء اکرام کی ہزاروں لاکھوں کروڑوں محنتوں کا آج انہیں پھل نصیب ہو رہا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کا یہ بہت بڑا احسان عظیم ہے کہ اتنی بابرکت اور روح پرور مجلس میں مجھ ناچیز کو حاضر ہونے کی توفیق اور سعادت نصیب ہوئی ہے. میں تمام جلسہ منعقد کرنے والوں کا، مدرسے کے تمام ذمہ داروں کا دل کی گہرائیوں سے شکر گزار ہوں جنہوں نے آج کی اس بابرکت مجلس میں مجھ کو مدعو کیا. اللہ رب العزت کا یہ بہت بڑا احسان عظیم ہے کہ پروردگار عالم نے ہم سب کے لیے ہدایت بنا کر، رحمت بنا کر قرآن مجید کو نازل کیا. تھوڑا سا میں پہلے آپ کو قرآن مجید کا تعارف کروا دیتا ہوں، پھر اس کے بعد انشاءاللہ تبارک و تعالی حافظ قرآن کیا ہوتے ہیں اور ہمیں حافظ قرآن بنانے سے کیا فائدہ ہوتا ہے انشاءاللہ اس پر روشنی ڈالتا ہوں. آج تھوڑا بیٹنگ کم کرتے ہیں، فیلڈنگ زیادہ کرتے ہیں. پیارے بزرگ اور دوستو، امید کرتا ہوں کہ آپ حضرات عقیدت و محبت کے اس پیغام کو اپنے دل میں جگہ دیں گے اور جو آج بات آپ کا بھائی آپ سے عرض کرے گا، گفتگو کرے گا، آپ انشاءاللہ اس کو عملی جامہ پہنانے کی کوشش کریں گے انشاءاللہ. پیارے بزرگ اور دوستو، سب سے پہلے قرآن کا تعارف دیکھ لیں اور قرآن سے پہلے صاحب قرآن کا تعارف. قربان جائیں آپ کی اور میرے آقا رحمت عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے کہ حضور کو اللہ نے ایسی شان والا بنایا کہ خدا کی قسم حضور سے ساری کائنات میں علم ہے مگر حضور کا کوئی معلم نہیں ہے، حضور کا کوئی استاد نہیں ہے، یعنی کہ انسان میں کوئی استاد نہیں ہے، حضور کے آبا و اجداد میں کوئی حضور کا استاد نہیں ہے، حضور سے پہلے آنے والے پیغمبروں میں کوئی پیغمبر حضور کے استاد نہیں ہے، تو الغرض حضور کے زمانے میں اور حضور کے خاندان میں کوئی حضور کا استاد نہیں ہے. تو پھر آپ پوچھیں حضرت، جب حضور کا کوئی استاد ہے ہی نہیں تو پھر حضور کو علم آیا کہاں سے؟
بات سمجھنے والی بات ہے بھائی، کوئی بھی آدمی کوئی چیز حاصل کرتا ہے تو استاد کی صحبت میں بیٹھنا ضروری ہے. حالانکہ قرآن بچوں کے پاس ہے، قرآن پڑھنا آتا سب کو آتا ہے، ناظرہ قرآن مجید، یا بھی کئی لوگ بیٹھے ہوں گے جن کو تجوید سے ماشاءاللہ قرآن پڑھنا آتا، لیکن گھر میں بیٹھ کے انہیں قرآن رٹنا شروع کرا تو حافظ قرآن نہیں بنتا. پھر اس کو ایک استاد کی بارگاہ میں آنا ہی آنا ہے. جب تک وہ استاد کی بارگاہ میں زانو ادب طے نہیں کرتا، وہ قرآن کا علم بھی اس کے سینے میں منتقل نہیں ہوتا. تو پھر ہر ایک علم حاصل کرنے کے لیے استاد ضروری ہے. تو پھر پیارے بزرگ اور دوستوں، غور کریں پھر حضور کا استاد کون ہے؟ کیونکہ ہمارا عقیدہ ہے، اہل سنت والجماعت کا یہ ایمان ہے کہ ہم میں سے کوئی حضور کا استاد نہیں ہے، انسانوں میں سے کوئی انسان حضور کا استاد نہیں ہے، کوئی فرشتہ بھی حضور کا استاد نہیں ہے، اور کوئی جن بھی حضور کا معلم نہیں ہے. پھر آپ مجھے حضرت، جب حضور کا کوئی معلم نہیں ہے تو پھر حضور کا استاد کون ہے؟ تو رب کریم قرآن پاک میں ارشاد فرماتا ہے، الرحمن علم القرآن، بندو سن لو، رحمان نے اپنے بندے کو قرآن کا علم سکھایا. سیکھنے والی ذات کا نام محمد الرسول اللہ، تو سکھانے والی ذات کا نام اللہ رب العزت ہے. سیکھنے والا آمنہ کا لال ہے، سکھانے والا ساری کائنات کا پروردگار ہے. اللہ رب العزت نے حضور کو علم سکھایا ہے. اور کیسا سکھایا ذرا وہ بھی بتلا دیتا ہوں. یونیورسٹی کیسی تھی، مدرسہ کیسا تھا، کالج کیسا تھا، آپ ذرا یہ بھی سن لیجئے تاکہ پتا چلے کہ حضور کی شان کیا ہے. حضور تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، ترمذی شریف کی حدیث ہے، میں نماز پڑھ رہا تھا. حضور فرماتے ہیں، میں ذرا زور سے بول دیں، نماز پڑھ رہا تھا، عشاء کی نماز تھی. نبی پاک علیہ السلام فرماتے ہیں، حالت نماز میں مجھے انگلی لگ گئی، مجھے آنکھ لگنے لگی. اللہ اللہ، آنکھ لگ گئی. پیارے بزرگ اور دوستو، ہوتا ہے جو بیچارے دن بھر محنت مزدوری کرتے ہیں نا، ان کے ساتھ ایسا ہوتا ہے، جب وہ دن بھر کے تھکے ماندے مصیبت زدہ پریشان حال لوگ گمپے اٹھا کر ترکاریاں بیچ کر دن رات محنت کر کر کے جب عشاء کی نماز کو آتا ہے تو اسے نیند لگ ہی جاتی ہے. معزز شامعین کرام، خدا کی قسم، نبی پاک علیہ السلام انگلی سے بھی پاک ہے، حضور غفلت سے بھی پاک ہے، لیکن حضور کو انگلی نماز میں کیوں لگی تھی؟ اس لیے لگی تھی کیونکہ آمنہ کا لال جانتا تھا کہ میری امت میں بڑے محنت کش لوگ بھی ہوں گے، میری امت میں بڑے مزدور قسم کے لوگ بھی ہوں گے. اگر وہ دن بھر محنت کرنے کے بعد اگر عشاء کی نماز میں کبھی انگلی لگ جائے تو رب ناراض نہ ہونے پائے، مصطفیٰ کی سنت سمجھ کر امت کو معاف کرتا ہے. اب نماز میں انگلی لگنے پر ایک محنت کش آدمی کو اللہ کے عذاب کی صورت دیکھنی نہیں پڑے گی، بلکہ سنت مصطفیٰ کا درجہ پا کر ثواب نصیب ہو جائے گا. حضور فرماتے ہیں، مجھے اونگنی لگی ہے. معزز سامعین کرام، غور کریں، جب حضور کو اونگنی لگی، حضور فرماتے ہیں، جیسے میری آنکھ بند ہوئی میں کیا دیکھتا ہوں؟ میرے سامنے میرے رب کا جلوہ ہے. میرے سامنے میرے رب کا جلوہ ہے، اور میرے رب نے میرے سینے اقدس پر ہاتھ رکھا اور رکھ کر فرمایا کہ اے محمد سیکھ لو، اے محمد سیکھ لو، اے محمد حاصل کر لو جو کچھ تمہارا رب تمہیں سکھانا چاہتا ہے. بس میں سیکھتا گیا، میں سیکھا گیا، میں نے اتنا سیکھا، اتنا سیکھا کہ ساری کائنات کا علم میرے رب نے میرے سینے میں منتقل فرما دیا. ساری کائنات کا علم میرے رب نے میرے سینے میں منتقل کر دیا. اللہ اکبر کبیرہ. یہی تو شان مصطفیٰ ہے دوستو. کہ اب ذرا غور کرو، آج جو ہے لوگوں کو مولانا بولا جاتا ہے، جو علم حاصل کر لے ان کو مولانا کہتے ہیں. کہتے ہیں نبی مولانا، عالم صاحب، مولوی صاحب، مفتی صاحب. پیارے بزرگ اور دوستو، جو جاہل قوم کہتی ہے نبی کو علم نہیں ہے، جو جاہل قوم کہتی ہے نبی کو علم نہیں ہے، تو میں ان سے پوچھنا چاہتا ہوں، اوکے بھائی، نبی کے پاس اگر علم نہیں ہے تو پھر تمہاری جماعت میں مولانا صاحب ہے؟ بولے ہاں ہے نا بھائی، ویری گڈ. اچھا، نبی کو علم نہیں ہے، تمہاری جماعت میں عالم صاحب ہے؟ بولے جی ہاں ہے، ہماری جماعت میں عالم صاحب ہے. نبی کو علم نہیں ہے، پھر تمہاری جماعت میں مفتی صاحب ہے؟ بولے جی ہاں،
نبی کو علم نہیں ہے لیکن ہمارے پاس مفتی صاحب ہے، ہم پوچھے واہ واہ ویری گڈ، نبی کو علم نہیں ہے تو پھر تمہارے پاس مولانا صاحب کیسے آ گئے؟ بھائی ذرا یہ تو بتاؤ مولانا صاحب کس کو کہا جاتا ہے؟ کیا زیولوجی پڑھنے والے کو مولانا کہا جاتا ہے؟ کیا بایولوجی پڑھنے والے کو مولانا کہا جاتا ہے؟ کیا جو ہے ہسٹری پڑھنے والے کو علامہ کہا جاتا ہے؟ کیا سوشل پڑھنے والے کو مفتی صاحب کہا جاتا ہے؟ کیا سائنس پڑھنے والے کو حضرت جی کہا جاتا ہے؟ جواب ملا نہیں نہیں، مولانا اس کو کہتے ہیں جو تفسیر بھی پڑھتا ہے، جو منطق بھی پڑھتا ہے، جو فلسفہ بھی پڑھتا ہے، جو فقہ بھی پڑھتا ہے اور جو حدیث بھی پڑھتا ہے. کیا پڑھتا ہے؟ حدیث. ذرا زور سے بولے حدیث. ذرا اور ذرا زور سے حدیث. حدیث پڑھے بغیر کوئی مولوی نہیں بنتا. ان لوگ حافظ ہے عالم نہیں ہے، کوائٹ ٹو بی نوٹڈ. یہ بچے حافظ ہیں عالم نہیں ہے. کیوں؟ صرف قرآن پڑھے، حدیث پڑھے چ نہیں. حافظ ہے عالم نہیں ہے. عالم وہ ہوتا ہے جو تفسیر کے ساتھ حدیث بھی پڑھتا ہے، فقہ کے ساتھ حدیث بھی پڑھتا ہے، منطق کے ساتھ حدیث بھی پڑھتا ہے، عربی ادب کے ساتھ حدیث بھی پڑھتا ہے، فلسفے کے ساتھ حدیث بھی پڑھتا ہے. جو حدیث پڑھے بغیر عالم ہو، خدا کی قسم 1400 سال کی تاریخ میں ایسا عالم زمین پہ پیدا ہی نہیں ہوا. حدیث کے بغیر کوئی عالم ہو سکتا بھائی؟ حدیث کے بغیر کوئی عالم نہیں ہو سکتا. حدیث پڑھنا ہی پڑھنا ہے. بخاری شریف بھی پڑھنا پڑے گا، ترمذی بھی پڑھنا پڑے گا، ابن ماجہ بھی پڑھنا پڑے گا، ابو داؤد شریف بھی پڑھنا پڑے گا، اور اس کے جو ہے ترمذی شریف بھی پڑھنا پڑے گا، مسلم شریف بھی پڑھنا پڑے گا، ابن ماجہ بھی پڑھنا پڑے گا. حدیث کی 320 کتابوں میں سے کم سیاہ ستا یا پھر 8-10 حدیث کی کتابیں اگر وہ پڑھتا ہے تو پھر وہ الحمدللہ اب عالم کی سند حاصل کرنے کے لائق و قابل ہو جاتا ہے. اب ذرا سوچو، حدیث پڑھے بغیر کوئی عالم نہیں ہو سکتا. حدیث پڑھے بغیر کوئی عالم ہو سکتا؟ ذرا پیچھے والے بھائیو ذرا تم بھی بول دو، حدیث پڑھے بغیر کوئی عالم نہیں ہو سکتا. تو پھر حدیث بولتے کس کو ہے؟ پوائنٹ ٹو بی نوٹڈ. حدیث بولتے کس کو ہے؟ حدیث اس کو بولتے ہیں جو آمینہ کا لال کہہ دیتا ہے. حدیث اس کو بولتے ہیں جو آمینہ کا لال کر گزر جاتا ہے. حدیث اس کو کہتے ہیں جو آمینہ کے لال کے سامنے کوئی صحابی عمل کر رہا ہو، نبی نے دیکھ لیا ہو اور نبی خاموش بیٹھ جائے تو نبی کی خاموشی کی وجہ سے صحابی کا عمل حدیث، نبی کا کہنا حدیث، نبی کا کرنا حدیث اور نبی کا خاموش ہونا حدیث. اور کوئی نبی کا خول پڑے بغیر مولوی نہیں بنتا. نبی کا عمل پڑے بغیر عالم نہیں ہو سکتا. نبی کی سکوت و خاموشی کو پڑے بغیر کوئی علامہ نہیں ہو سکتا. تو ذرا سوچو، جو لوگ کہتے ہیں نبی عالم نہیں ہے تو میں پوچھا تو کیسے بنا؟ تو کیسے عالم بنا؟ جواب ملا میں حدیث پڑا تو عالم بنا. ارے جاہل، پوائنٹ ٹو بی نوٹڈ. ارے جاہل، تو حدیث پڑا تو عالم بن گیا. تو حدیث جس کی پڑھ لے تو عالم بن جائے. تو جس کے عمل کا نام حدیث ہو اس کے علم کا عالم کیا ہوگا؟ جس کے قول کا نام حدیث ہو اس کے علم کا عالم کیا ہوگا؟ جس کے سکون کا نام حدیث ہو اس کے علم کا عالم کیا ہوگا؟ تو یاد رکھو، میرا عقیدہ لے لو، دھانو والو احمد نقشبندی کا عقیدہ لے لو، خدا کی قسم میرا نبی عالم نہیں ہے. پوائنٹ ٹو بی نوٹڈ. میرا نبی عالم نہیں ہے. عالم تو وہ ہوتا ہے جو نبی کو پڑھتا ہے. عالم وہ ہوتا ہے جو نبی کو پڑھ لے. پھر نبی کیا ہے؟ نبی علم ہے.
نبی علم ہے، جو نبی کو پڑھ لے وہ امام اعظم ابو حنیفہ ہو جاتا ہے، جو نبی کو پڑھ لے وہ امام شافعی ہو جاتا ہے، جو نبی کو جمع کر لے وہ امام بخاری ہو جاتا ہے، جو نبی پر تحقیق کر لے وہ امام احمد بن حنبل ہو جاتا ہے، جو نبی کے کلام سے راز و نیاز کو نکال لے وہ غوث اعظم ہو جاتا ہے، اور جو نبی کے کلام کی حقیقت کو سمجھے تو وہ غریب نواز ہو جاتا ہے۔ نبی عالم نہیں ہے، انہیں عالم ہو گیا، گریٹ پٹھے، آخری پٹھے کہاں سے آئے، کئی کو آئے، کون لائے، آج تک سمجھ میں نہیں آیا۔ نہیں پیارے بزرگ اور دوستو، اللہ خیر کرے، بس ہدایت دے اللہ ظالموں کی۔ پیارے بزرگ اور دوستو، یہ ہے میرا نبی۔ نبی کا استاد کیوں نہیں ہے؟ تھوڑا یہ بھی سن لیجیے، آپ لوگ دلچسپی سے سن رہے ہیں اس لیے سنا رہا ہوں۔ دیکھیے میرے بھائی، نبی کے دنیا میں تشریف لانے سے پہلے اللہ نے نبی کے بابا کو اٹھا لیا، نبی کے والد بزرگوار کو اللہ نے اٹھا لیا۔ نبی کی آمد سے پہلے نبی کے والد بزرگوار دنیا سے تشریف لے گئے۔ نبی کو اللہ نے تین بیٹے دیا، اور تین بیٹوں کو بھی بالغ ہونے سے پہلے دنیا سے واپس بلا لیا۔ دو نقطے ہو گئے۔ تیسرا نقطہ سنیے، نبی کا کوئی بھائی نہیں ہے، نبی کا کوئی بھائی نہیں ہے۔ چوتھا نقطہ سنیے، نبی نے 11 نکاح کیے، صرف ایک ہی بیوی سے اولاد ہوئی، باقی کے 10 بیویوں سے اللہ نے کوئی اولاد نہیں۔ یہ چار نکات کو تھوڑا سمجھے، شاید آپ نے کبھی اپنی لائف میں غور نہیں کیا ہوگا۔ اگر نبی کے والد ہوتے تو لوگ کہتے کہ نبی بیٹا اتنی شان والا ہے تو پھر باپ کی عظمت کا عالم کیا ہوگا۔ تو لوگ کیا کرتے، نبی کے علاوہ ایک اور ایک جماعت بن جاتی تھی، وہاں سے ہی شروع ہوتے تھے پٹھے پورے، پھر بولے اپن نبی کے ابا کو مانتے لوگ، ابا اس کے اللہ بولے ابا جان آپ آ جاؤ، تاکہ ٹینشن ہو نہیں نہ پائے، کیونکہ میں سب کچھ برداشت کر سکتا ہوں، میرے مصطفیٰ کی بے ادبی برداشت نہیں کر سکتا۔ اس لیے نبی کی آمد سے پہلے نبی کے والد کو بلا لیا گیا۔ اللہ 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 اللہ، نور محمد جس میں عبداللہ میں تھا، تو حضرت عبداللہ سے جیسے ہی حضرت آمنہ میں منتقل ہوا اور وہ نور اب تخیم پانے لگا، وہ نور اب جو ہے انسانی لبادہ اوڑھنے لگا، تو کہا عبداللہ آپ آ جائیے، آپ کا کام پورا ہو چکا ہے۔ اللہ اللہ۔ پھر اس کے بعد آپ غور کریں، نبی ہے مگر نبی کا کوئی بھائی نہیں ہے۔ اکثر یہاں ہوتا، دیکھو چیف منسٹر بھی رہا تو چیف منسٹر کے بھائی کی بھی ہوا رہتی ہے، تینے رہتی ہے نہیں، ہوا رہتی ہوم کے بھائی ہے، ادھر سے بھی ایک ریکمنڈا لگتے رہتے۔ اب تھوڑے عرب کے شریر کیا کرتے تھے، نبی کے ساتھ نبی کے بھائی کو پکڑ لیتے تھے، بولے انو بھی نبی، انو بھی نبی۔ لوگ امت، یہ خادیانی یہاں پیدا ہوا، اگر بھائی رہتے تو وہیں پیدا ہو جاتا تھا مسئلہ۔ لہذا اللہ نے کہا نہیں نہیں نہیں، ہم یہ گوارا نہیں کر سکتے کہ کوئی ہمارے محمد کے ساتھ اور نبی ہونے کا دعویٰ کرے، لہذا کوئی بدبخت کہیں نبی کے بھائی کو نبی نہ بنا لے۔ اس لیے اللہ نے کیا کیا، نبی کو تو بھیجا مگر نبی کو بھائی نہیں دیا، نبی کو کہیں بھائی نہیں دیا، تاکہ کہیں دوسری نبوت کا سلسلہ شروع نہ ہو جائے۔ کیونکہ اب جو نبی آ رہا ہے وہ کوئی معمولی نبی نہیں ہے، وہ تو ایسی شان والا نبی ہے کہ وہ چلے تو ابر سایہ کرتا ہے۔ وہ نبی ہے جس کی جو اپنی ماں کے بطن میں ہے، اور والدہ حضرت آمنہ جب جو ہے پتھروں پہ سے گزرتی تھی تو پتھر موم کے بن جایا کرتا۔
کرتے تھے. یہ نبی کوئی معمولی نبی نہیں ہے, یہ صاحب معراج نبی ہے, یہ رحمت للعالمین نبی ہے, یہ مالک کائنات نبی ہے, یہ مختار کائنات نبی ہے, یہ مالک جنت نبی ہے, یہ شافع محشر نبی ہے, یہ حبیب خدا نبی ہے, یہ سید المرسلین نبی ہے, یہ امام الانبیاء نبی ہے. تو کئی ایسے نبی کی وجہ سے کئی دوسرا آدمی جو ہے بھائی ابل کر انہوں کئی نبوت کا اعلان نہ کر دے, یا اگر وہ نہ بھی کرے تو کہیں کوئی دوسرا آ کر ان کو نبی نہ بنا لے. اس لیے کہا کہ پیارے حبیب آپ کو تو بھیجا جائے گا لیکن آپ کے ساتھ کوئی بھائی نہیں بھیجا جائے گا تاکہ نبوت کا جھگڑا امت سے ہونے نہ پائے. اب دوسری بات سن لیجئے, والد بھی نہیں ہے, بھائی بھی نہیں ہے, اور اب تیسرا حقدار بنتا ہے بیٹا, تیسرا حقدار بنتا ہے. اگر نبی کو بیٹے, نبی کے بیٹے جوان ہوتے تو اب ایک نیا فتنہ بنتا, بولے کہ انہوں نبی تھے مگر اب نبی انہوں ہیں. لوگ اب حضرت ابراہیم کو ایک پکڑ لیتا, حضرت طاہر کو ایک پکڑ لیتا, حضرت خاتم کو ایک فرقہ پکڑ لیتا. یہ جماعتیں یا 1400 سال کے بعد نہیں وہاں سے ہی شروع ہو جاتے تھے. تو اس لیے اللہ نے نہیں چاہا کہ کوئی میرے نبی کے بیٹے کو پکڑ کر نبی بنا لے یا نبوت کے درجے پر بٹھا دے. میں سب کچھ تو گوارا کر سکتا ہوں مگر محبت کی جگہ پر کسی اور کو گوارا نہیں کر سکتا. اسی لیے اللہ رب العزت نے کیا کیا, نبی کو بیٹے تو دیا مگر جوان ہونے سے پہلے بلا لیا. اب ایک پوائنٹ اور سن لیجیے, نبی کو جب بیٹے دینا ہی نہیں تھا, جوان ہونا ہی نہیں تھا, تو دیے ہی کئی کو لوگ. اب یہ اتنے سوالا پٹھے ڈالے, میں لائٹ لے کے آپ کو سمجھا رہا ہوں, سمجھ میں تو آ رہا نا. ہاں سبحان اللہ, نبی کو جب بیٹے جوان ہونا ہی نہیں تھا تاکہ نبوت کا اعلان ہو جائے, نبوت کا ایک فتنہ کھڑا ہو جائے, تو پھر اللہ تبارک و تعالیٰ بیٹے دیا اس کئی کو. سنو, اگر نہیں دیتا تو عرب کے یہودی اور عیسائی بولتے تھے محمد بیٹے نہیں ہم تو, کیونکہ عرب میں بیٹا ہونا فخر کی بات تھی. جیسے آج اپنے پاس دھانو میں کیسے لوگ, الحمدللہ اپنے پاس بی ایم ڈبلو ہے نہیں, دھانو میں کیسے لوگ الحمدللہ اپن آڈی میں پھرتے, بولے او ماشاء اللہ, بولے آپ پرمیشن نہیں ہے, اگر پرمیشن ملتی تو 25 منزلہ ٹھوک دیتا تھا. بات سمجھ نہیں, تو ایسا اپن جو فخر کرتے ہیں الحمدللہ, کیا ہوا میں کچھ نہیں, 5 کروڑ کی بات حل ہو گئی, بولے لائٹ لے کے بولا. تو آج جیسا دولت پہ لوگ فخر کرتے ہیں, عرب والا بھی ایسی فخر کرتا تھا, کیا ہوا کہیں کو ٹھوکرا, 40 بچے ہیں میں وہ. عرب میں زیادہ بچے ہونا فخر کی بات ہے. آج بھی, آج بھی عرب والے جو فخر کرتے ہیں بلڈنگوں پہ نہیں, اس لیے اللہ اتنے بلڈنگیں دے دیا, فخر اس نہیں کرتا. بولے دبئی کو چل جاؤ, ایک سے آدھی ایک بلڈنگ ہے, سعودی کو چل جاؤ, ایک سے آدھی ایک بلڈنگ ہے, مکے کے بعد بلڈنگ بنا دی ہے. بلڈنگ ان کے پاس بہت ہے, کیونکہ لوگ ان کے پاس بلڈنگوں پہ فخر آج بھی نہیں ہے, ان کے پاس فخر کس پہ ہے, الحمدللہ 4 بیویاں. ہاں ارے کیا ہاں کر رہا ہے, 23 بچے. آج بھی عرب میں بچے زیادہ ہونے پہ فخر ہے. اگر اللہ حضور کو صرف بیٹیاں دیتا, بیٹے نہیں دیتا, تو عرب والا نبی پہ تانا کستا کہ اے محمد تم نبی تو ہو مگر بچوں کے باپ نہیں ہو. تو رب نے کہا پیارے مصطفیٰ سب کچھ تو برداشت کر سکتا ہوں مگر تیری کوئی گستاخی کرے برداشت. بولے میرے پیارے مصطفیٰ آپ کو اولاد مرد دی جائے گی تاکہ میرے پیارے حبیب لوگوں کو پتا چلے کہ ہمارے مصطفیٰ کے پاس بچے بھی ہیں, بچیاں بھی ہیں, بیٹے بھی ہیں, بیٹیاں بھی ہیں, لیکن بلانے میں حکمت ہے پیارے مصطفیٰ. اللہ اللہ, حکمت ہے میرے حبیب. اب تیسری بات سن, چوتھی بات سن لیجئے دوستو,
نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے 11 بیویاں دیے، لیکن 11 بیویوں میں سے 10 بیویوں کو اولاد نہیں ہوئی، صرف ایک ہی بیوی حضرت خدیجہ الکبریٰ سے اولاد ہوئی. یہ 10 بیویوں سے اولاد کیوں نہیں ہوئی؟ اس لیے نہیں ہوئی، اگر 10 بیویوں سے اولاد ہو جاتی تو پھر پیارے بزرگ اور دوستو انہیں بولتا تھا میں رسول اللہ کا حضرت عائشہ سے بیٹا ہوں، انہوں بولتے تھے میں حضرت میمونہ سے بیٹا ہوں، پھر انہوں کہتا تھا میں جو ہے ان سے بیٹا ہوں، پھر وہ کہتا تھا میں حضرت حفصہ سے بیٹا ہوں، لہذا میری بھی حکومت ہونی چاہیے، میرا بھی مرتبہ ہونا چاہیے. لیکن نبی کی اولاد ہے، اگر وہ عاجزی ان کے ساری کے پیکر بھی بنے رہے، محبت و پیار کا مرکز بھی بنے رہے، اخلاق حسنہ اخلاق مصطفیٰ کی مرکزیت اور شان ان کو عطا بھی کی گئی، تو پھر بھی کیا ہوتا تھا؟ بعض شر پسند خاندان والے پکڑ کے بولتے تھے یہ نبی اب پردہ فرمائے ہیں، لہذا حضرت عائشہ سے جو بیٹا ہوا ہے وہ نبی کے قائم مقام ہے، لہذا حضرت حفصہ سے جو بیٹا ہوا ہے وہ نبی کے قائم مقام ہے. اسی لیے اللہ نے کیا کیا؟ ازواج مطہرات کو دیا، مگر کسی زوج مطہر سے اللہ نے اولاد نہیں دیا، تاکہ نبوت پر اور ایک نبوت قائم ہو. یہ فتنہ قیامت تک پیدا ہی ہو لینا، اس فتنے کو ختم کرنے کے لیے اللہ رب العزت نے چاروں طرف سے ماحول بنایا. اب کچھ بھی نہیں ملا ان لوگوں کو، لے جا کے استاد ہے تو ایک ٹینشن. اس لیے اللہ تعالیٰ کیا کرے، پوروں کو بلا لیا، والد آپ بھی آ جاؤ، بیٹے آپ بھی آ جاؤ، بھائی تم جوائن چن کرو. ہے تو ایک ٹینشن، اس لیے اللہ سب کو بلا لیا. نہیں ہے تو ایک ٹینشن، پر نبی پڑھے کی نہیں لوگ اللہ رب العزت تو ڈری کیسا دیوانہ ہے تو. ارے دیوانے تھوڑا سوچ، غور کرنے والی بات ہے. میں اگر آپ کے مہاراشٹرا کے چیف منسٹر صاحب کو پڑھایا، ایگزامپل دے رہا ہوں، کہیں کل جا کے بول دیں گے ان کو نہیں تو ٹینشن، مثال دے رہا ہوں، مہاراشٹرا کے چیف منسٹر صاحب کو اگر میں پڑھایا تو میں ایسا رہتا ہوں، ابا با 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 میری شان کے ٹھکانے وہ آسمان اڑتے رہتے اوپر. کئی بول رہے مولانا، آج چیف منسٹر کا استاد ہوں میں. بات سمجھ میں آئے، جب کوئی آدمی بڑے آدمی کو پڑھا دیتا تو انہیں اس سے بڑا ہو جاتا انہیں. اب اس کا چیف منسٹر کچھ بھی اچھا ڈیسیشن لیا، میں سکھایا تھا اس کو. بات سمجھ آ رہی، میں چ بولا تھا وہ پڑھا دیا خط، میں بولا اب کر رہا پکا شاگرد نکلا جی. بات سمجھ آ رہی، تو کیا کرتا تھا استاد شاگرد کو نیچے بولے کتنا بھی اوپر گیا تو نہیں اور اوپر جانے کی چکر میں رہتا. اس لیے بولے میرے پیارے مصطفیٰ، اگر کوئی انسانوں میں سے انسان آپ کو پڑھائے گا یا کوئی جن پڑھائے گا یا فرشتہ جبرائیل پڑھائے گا، تو پھر پیارے مصطفیٰ اب لوگ کہتے جائیں گے یہ جو شان مصطفیٰ میں نظر آ رہی ہے حقیقت میں یہ مصطفیٰ کی شان نہیں ہے، یہ استاد کا کارنامہ ہے، یہ جبریل کا کارنامہ ہے، یا یہ جن کا کارنامہ ہے، یا یہ انسان کا کارنامہ ہے. مگر میرے مصطفیٰ، میں نہیں چاہتا کہ کوئی آپ کو چھوڑ کر کسی اور کی تعریف کرنے لگے، کسی اور کی عصمت بیان کرنے لگے. اس لیے میرے حبیب، اب آپ کو کوئی اور نہیں پڑھائے گا، بلکہ آپ کا رب خود آپ کو پڑھائے گا، آپ کا رب خود آپ کو سکھائے گا، تاکہ پتا چلے اب جو شان مصطفیٰ ہے وہ کسی اور نے نہیں، خود ان کے رب کریم نے ان کو عطا فرمایا. پیارے بزرگ اور دوستو، نبی پڑھنے نہیں آتا. اور ایک بات، نبی کے بارے میں نبی کا استاذ کون ہے یہ پوچھنا ہی جہالت ہے. بے شک بات سمجھ رہے آپ، یہ پوچھنا ہی جہالت ہے، کیونکہ نبی پڑھنے نہیں آتا. پوائنٹ ٹو بی نوٹڈ، نبی پڑھنے نہیں آتا، نبی پڑھانے آتا. نبی سیکھنے نہیں آتا، نبی کہتے ہی اس کو ہے جو سیکھنے نہیں آتا بلکہ ساری کائنات والوں کو سکھانے کے لیے آتا ہے. نبی مجبور بن کر نہیں آتا،
مجبوروں کی مدد کرنے کے لیے آتا ہے، نبی غافل بن کر نہیں آتا۔ غافلوں کو غفلت کے پردے ہٹا کر خدا سے جوڑنے کے لیے آتا ہے۔ نبی بے عمل ہو کر نہیں آتا، سارے بے عملوں کو خدا کی بارگاہ سے عمل والا بنانے کے لیے آتا ہے۔ نبی کا کانسیپٹ ہی نہیں سمجھے، استاد کو نیا ڈال دیا۔ اب یہ بیچارا پان ڈبے والا، یہ بیچارا ٹھیلے والا، انہیں ناری چلانے والا، انہیں جو ہے خرگوشاں بیچ کے کھانے والا، اس کو کیا معلوم؟ پوچھتے ہی انہیں پریشان، صحیح بات ہے، نبی کا استاد کون ہے بھائی؟ نبی پڑھے ہی نہیں، نبی کون سے مدرسے گئے؟ اللہ کا مت، ارے دیوانے، نبی کس کو بولتے؟ پہلے وہ تو سمجھ، سمندر میں پانی آیا کہاں سے؟ کون سی بورنگ سے ڈالے بولو؟ سمندر میں پانی آیا، کون سا نل کھولے، کون سی کون ڈالے اتنا پانی؟ نریندر مودی صاحب کا الیکشن دیے گا۔ جہالت کی حد ہو گئی۔ ارے دیوانے، سمندر میں بورنگ سے پانی نہیں جاتا رے، بورنگ میں پانی سمندر سے آتا۔ نہیں بول رہا ہوں، پھر اتنا پورا لائٹ لے کے سنتے گئے، ایک آدھ نعرہ تو لگاؤ، کچھ تو کرو یار۔ آشق وہ دور بیٹھ گیا، بات سمجھنے کی ضرورت ہے میرے سبحان اللہ سبحان اللہ، بات سمجھنے کی میرے بھائی، جھگڑے کی بات نہیں ہے، جھگڑے کی بات نہیں ہے۔ اب اس کے اندر بولتے احمد لکشمندی صاحب جہاں بھی جا رہے خالی جھگڑا لوا تھا، کیا جھگڑا کر رہے بڑے بھائی، سمجھا رہا ہوں، دیکھو بورنگ میں سمندر میں فرق کیا ہے، سمجھا رہا ہوں میں، کیا لڑو، دیکھو بورنگ مارو بول رہا ہوں۔ تو سمجھا نہیں رہے بڑے بھائی، تو اچھی مجلسوں میں نہیں بیٹھا، تو صحیح لوگوں کی صحبت میں نہیں بیٹھا، دیکھو معلوم نہیں ہے یہ قصہ کیا ہے۔ آپ میں بول رہا ہوں سمجھ لے میرے پیارے، اگر میں غلط ہوں بیٹھ، میں کچھ سمجھا، میں سمجھتا ہوں، نہیں تو بیٹھ یہاں، ادھر تو یہاں بیٹھ، میں دو گھنٹے میں کر دو، پھر دو گھنٹے تو ہوگا۔ ٹریننگ ہے، سیکھیں گے، سیکھنے کی چیز ہے نا میرے بھائی، دین سمجھو، دین کے اندر ہلڑ بازی کہاں ہے، دین کے اندر جذبہ کہاں ہے، دین کے اندر بات کہاں ہے، بات سیکھنے کی چیز ہے، سیکھو میرے بھائی، سمجھو۔ آپ اگر بول رہے ہیں نبی، پھر بول رہے ہیں نبی کا استاد کون ہے، تو پھر عید سے بڑی جہالت اور کچھ بھی نہیں ہے۔ بات سمجھ رہے، آپ بول رہے ہیں خدا، آپ بول رہے ہیں خدا، پھر بول رہے ہیں نبی کی امی کون ہے، خدا کی امی کون ہے، خدا کے ابا کون ہے، بولے خدا بولتے ہی اس کو ہے جس سے سب ہے، مگر وہ کسی کا نہیں ہے، وہ کسی سے نہیں ہے، خدا خود اپنا تعارف کرواتا، قل ہو اللہ واحد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد، سبحان اللہ اللہ بول رہی، اللہ اللہ کیسا پیدا ہوا، اللہ بولے تو پھر یہ سوال پیدا نہیں ہوتا، بعض لوگوں کے تعلق سے بعض سوال پیدا نہیں ہوتے، بات سمجھ آ رہی۔ اب آپ بول دیا سورج ہے تو پھر اب رات نہیں ہوتی، بات سمجھ آ رہی، اب آپ میرے پوچھے مولانا سورج کہاں ہے، تو دیوانہ ہو گیا، رات میں سورج نہیں نکلتا رہے بڑے بھائی، بات سمجھ آ رہی، سورج اور اندھیرا دونوں آج تک جب سے دنیا پہ نہیں آج تک دونوں ملے ہی نہیں، سورج بولے تو اندھیرا نہیں ہوتا، ہوتا بھائی نہیں ہوتا، سورج آیا تو اندھیرا نہیں آتا، اور اندھیرا آیا تو سورج دکھتا ہی نہیں،
اسی طرح نبی بولے تو سکھانے والا نہیں ہوتا، نبی بولے تو نبی کے اندر عیب نہیں ہوتا، نبی خامی، یہ دونوں ایک جگہ جمع ہوئی نہیں، صرف ہمارے نبی کی یہ شان نہیں ہے، یہ 124,000 پیغمبر کی شان ہے کہ جہاں نبی کا لفظ ہوتا وہاں پہ عیب نہیں ہوتا، جہاں نبی آ جاتا وہاں پہ خامی نہیں آتی، جہاں نبی کا لفظ ہوتا وہاں پہ برائی نہیں ہوتی، جہاں نبی کا لفظ آتا وہاں پہ جہالت نہیں ہوتی، جہاں نبی کا لفظ آتا وہاں پہ ان کا کوئی استاد یا یہ سیکنڈ پارٹی نہیں بنتے، ان کو اللہ دوسرا درجہ نہیں دیتا، نبی بولتے ہی اس کو ہے جو ساری فضیلتوں کا مرکز ہوتا ہے، ساری عظمتوں کا مرکز ہوتا ہے، ساری رفعتوں کا مرکز ہوتا ہے، ساری شان کا مرکز ہوتا ہے، سارے رتبوں کا مرکز ہوتا ہے، سارے درجات کا مرکز ہوتا ہے، سارے درجات والوں کو درجہ نبی کے صدقے میں دیا جاتا ہے، سارے رتبے والوں کو رتبہ نبی کے صدقے میں دیا جاتا ہے، ساری فضیلت والوں کو فضیلت نبی کے صدقے میں دی جاتی ہے، نبی کو فضیلت کسی اور کے توسط سے نہیں، نبی کو فضیلت حضرت آمینہ کی وجہ سے نہیں ہے، نبی کو فضیلت حضرت عبداللہ کی وجہ سے نہیں ہے، نبی کا رتبہ عبد المطلب کی وجہ سے نہیں ہے، نبی کا رتبہ حضرت عیسیٰ کی وجہ سے نہیں ہے، ہمارے نبی کی شان حضرت ابراہیم کی وجہ سے نہیں آئے، بلکہ 124,000 کو، 124,000 پیغمبر کو عظمت صدقے مصطفیٰ سے ملی ہوئی ہے، صدقے مصطفیٰ سے ملی ہے، حضرت آمینہ اور حضرت عبداللہ کے گھر پیدا ہو کر نبی فضیلت والے نہیں ہوئے، بلکہ ان کے گھر یہ پیدا ہو گئے تو ماں باپ میں وہ فضیلت والے ہو گئے، سبحان اللہ، قربان جاؤ میرے پیارے بزرگوار دوستو، نبی نبی ہے، نبی کے تعلق سے بعض سوالات کرنا جہالت ہے اور بعض سوالات کرنا کفر ہے، نبی کے تعلق سے ایسا نبی سے گناہ ہوا ہوں گا ایسا پوچھنا کفر ہے، یہ سوال بھی کفر ہے، سرکار شاہ عبدالحق محدث دہلوی رحمت اللہ علیہ اپنی کتاب اخبار الاخیار میں تحریر فرماتے ہیں کہ نبی کے تعلق سے برا لکھنا برا بولنا تو دور کی بات ہے، برا اگر سوچ بھی لے تو دائرہ اسلام کو خارج، یہ ہے شان مصطفیٰ، یہ نبی ہے میرے بھائی، یہ کوئی معمولی لیڈر یا کوئی معمولی مولانا یا کوئی معمولی آدمی نہیں ہے، یہ نبی ہے نبی، ان کا ذکر کرے بغیر نماز مکمل نہیں ہوتی، ان کا نام لیے بغیر ایمان مکمل نہیں ہوتا، لا الہ الا اللہ 6 مہینے تک بھی یہ پڑھا تو کلمہ مکمل نہیں ہوتا، ہوتا لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ 6 مہینے پڑھ لے بجلیاں کڑکیں گے مگر کلمہ تو مکمل نہیں ہوتا، بولے مولا کیا ہوا اتنا کڑک رہے، مگر میں جلدی پڑھ میرے مصطفیٰ کا نام، بجلی تیرے اوپر گرا دے تو سبحان اللہ، محمد الرسول اللہ، اللہ اللہ، اب کلمہ مکمل ہوا دوستو، بس ایک بات سنا کر پھر اب قرآن کی طرف چلتا ہوں، ایک بات سمجھ لیجیے، مفتی صاحب کے پاس ایک نوجوان آ کے اگر یہ سوال کرے، حضرت میرے والد کا انتقال ہوا اور میرے والد انتقال کے وقت لا الہ الا اللہ پڑھے اور انتقال ہو گیا، بس اتنا ہی پڑھے انتقال ہوگا، حضرت ان کا خاتمہ ایمان پہ ہوا، مفتی صاحب بولیں گے واللہ اعلم بالصواب، اللہ بہتر جانتا ہے، حضرت لا الہ الا اللہ پڑھے، بولے آدھا کلمہ پڑھے نا، میں اللہ کی تو گواہی دیے، آگے کیا ٹینشن ہے نہیں معلوم، بولیں بات سمجھ میں آئی، ہو سکتا آگے نبی کو مانتا تھا نہیں مانتا تھا، شک ہے، بولے مومن ہونے پہ شک ہے، لا الہ الا اللہ پڑھ کے مرا تو مفتی صاحب ایمان پہ مرا نہیں بول سکتے،
پوائنٹ ٹو بی نوٹڈ. بہت پوائنٹ آپ بول رہا ہوں تمہارا نوٹ کر رہے ہیں نا, لائٹ لے رہے ہیں, ہاں نوٹ کرو. پھر اس کے بعد اب دوسرا شخص آیا, آ کے بولا سرکار مفتی صاحب میرے والد صاحب انتقال کے وقت لا الہ الا اللہ پڑھی چی نہیں, خالی محمد الرسول اللہ. سبحان اللہ, لا الہ الا اللہ نہیں پڑھے, محمد الرسول اللہ پڑھے, انتقال ہو گیا. ایمان پہ گئے 100% ایمان پہ گئے. سبحان اللہ, پریشان ہوگا. پرسوں نے پوچھا لا الہ الا اللہ بولے تو آپ ڈاؤٹ ہے بولے. پھر یہاں محمد رسول اللہ بولتے کہ کنفرم ہے بول رہے, کتنا کیا ہے تو بولے لا الہ الا اللہ میں صرف وحدانیت ہے, لا الہ الا اللہ میں صرف وحدانیت ہے. اگر کوئی مرنے والا صرف محمد الرسول اللہ پڑھ لیا, یہ نام محمد کا صدقہ ہے, محمد بھی ہے آخر میں, رسول اللہ میں اللہ بھی ہے. محمد الرسول اللہ میں وحدانیت بھی ہے, رسالت بھی ہے. بولے اب ڈاؤٹ کے لیے کنفرم ہے جنت. کیا بات, یہ صدقہ ہے نام محمد کا. سبحان اللہ, جن کا نام پڑھ کے مرے تو ایمان پہ مرنا پکا ہے, اور خبر میں جا کے من ربو کا جواب دے دیا, ماں دینو کا جواب دے دیا, ماں کنتا تقولو فی حاضر رجول لی محمد صلی اللہ علیہ وسلم, پوچھے فرشتے تیسرا سوال, اٹک گیا. یا اٹک گیا تو فرشتے وہاں لٹکا دیتے اس کو. بات سمجھ گئے, پوری جماعت سے میرا چیلنج ہے میرے والا, ان لوگوں کا کہا بڑے کچھ بھی بولا بولا تم جماعت کے بول رہا. میرا چیلنج ہے, میرے تیسرے سوال کا جواب نہیں دیا تو لٹکتا اٹکتا. پیارے بزرگ اور دوستو, تیسرے سوال کا جواب نہیں دیا تو جنت میں جاتا ہی چنے انہیں.